الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. امید کرتا ہوں ناظرین کرام آپ سب خیریت سے ہوں گے. ایک صاحب نے مسئلہ معلوم کیا ہے, نام لینے سے منع کیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ کیا گندی تصویریں دیکھنے سے, شہوت انگیز تصویریں یا اسی طریقے سے گندی فلمیں, پورن فلمیں دیکھنے سے غسل واجب ہو جاتا ہے یا نہیں ہوتا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس طرح کی چیزیں نہیں دیکھنی چاہیے, ان کو دیکھنا بہت بڑا گناہ ہے, اور پھر دوسری بات جسمانی اعتبار سے بھی یہ نقصان دہ ہیں. البتہ جو مسئلہ معلوم کیا ہے, اگر کوئی شخص شہوت انگیز گندی فلمیں یا تصویر دیکھتا ہے, صرف دیکھنے کی وجہ سے اس پر غسل واجب نہیں ہوگا. ہاں اگر اس طرح کی تصویریں یا فلمیں دیکھنے کی وجہ سے اس کو انزال ہو جاتا ہے, منی نکل جاتی ہے, تو اس صورت میں غسل واجب ہو جائے گا. اور اگر منی نہیں نکلتی, صرف مزی نکلتی ہے, جو پتلا سفید شفاف پانی ہوتا ہے, اگر وہ نکلتا ہے تو اس سے صرف وضو ٹوٹتا ہے, اس سے غسل واجب نہیں ہوتا. لیکن جو منی ہوتی ہے, نسبتاً گدلا اور گاڑا پانی جو ہوتا ہے, اگر وہ نکل جائے اس طرح کی چیزیں دیکھنے کی وجہ سے, تو اس صورت میں غسل واجب ہو جائے گا, ورنہ غسل واجب نہیں ہوگا. اللہ تبارک و تعالی اس طرح کی چیزیں دیکھنے سے ہماری حفاظت فرمائے, اور ہمیں پاک دامنی کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.